خاموشی چې می ګومان د ساده توپ ونه کی په خاموشی چې می ګومان د ساده توپ ګډ مارننګ اند السلام علیکم هاف ا بیوټیفل مارننګ فرام بشام اچھا تو اس وقت ہم بشام میں موجود ہیں اچھا تو یہ ہے شہریار بھائی کا چھوٹا بھائی حارث کلتا نہ سہی بولے علاوہ ایک مزید کی بات بتاؤ یہ پل جو ہے نا ہزارہ ڈویژن اور ملکن ڈویژن کو جو ہے نا ملاتی ہے یہ پل یہ بارڈر لائن ہے سمی بھائی نے جو ہے نا پکچرز پر حد کر دی ہے اتنے پکچرز سمی بھائی کتنے یار تقریباً 2000 پکچر میں نے نکالی تھی اور اس کی پکچر کے لیے میں نے ثناء اللہ کو بھیجا ثناء اللہ پکچر ہوں بس وہ والا اچھا ثناء اللہ ابھی ہم ایک خوبصورت اسپاٹ کی طرف جا رہے ہیں اور یہاں پر ایک خوبصورت دریا بھی ساتھ میں بہہ رہی ہے اباسین جسے ہم لوکل لینگویج میں کہتے ہیں اس کے علاوہ آج دھوپ کافی مزے کا ہے سمی بھائی آپ کو کیسے لگ رہا ہے آپ نے انجوائے کیا بخاموشی چی می گمان دا سادہ توپ ہو نکی بخاموشی چی می گمان دا سادہ توپ ہو نکی اباسین چیشی جور نو دا شور روزی Swat Valley is famous for its natural wonders that include breathtaking diverse landscape and lush forests. And the most impressive thing is the hospitality of its people, which I will never forget in my life. شنگلا ٹاپ ہم کل بھی آئے تھے لیکن برف باری ہونے کی وجہ سے ویزیبل نہیں تھا کچھ آج آپ دیکھ سکتے ہیں کافی مزے کے نظارے ہیں اس سائٹ پہ جو ہے نا سنو توڑی توڑی پڑی ہے اور اگر اس سائٹ پہ ہم دیکھیں نا تو کافی سنو پڑی ہوئی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ کافی خوبصورت نظارے ہیں اچھا تو ٹرپ وغیرہ ختم ہو گیا ابھی جو ہے نا ہر کوئی اپنے گھر جا رہے اس سفر میں ہم نے اللہ کی قدرتوں کی عظیم و شان جلووں کو تو دیکھا لیکن ساتھ میں ایسے انمول اور خوبصورت دوست مل گئے جو کہ بہت مشکل سے ملتے ہیں لائک کریں کمنٹ نہ کرنا بھولیے اور چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے